السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینک دی صحابی نے چھوڑ دی کون سی چیز پھینک دی اور کون سی چیز صحابی نے چھوڑ دی آئیے ذرا ایک حدیث کے اندر غور کریں صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2090 عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رآ خاتما من ذہب فی ید رجل فنزعہ فطرحہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لے لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پھینک دیا اور اس کے بعد فرمایا یعمد احدکم الی جمرۃ من نار فیجعلہا فی یدہ تم نے کہا اگر کوئی آدمی آگ کا انگارہ لینا چاہتا ہے تو اس کو اپنے ہاتھ میں پہن لے فقیل للرجل بعدما ذهب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے تو اس آدمی سے کہا گیا خود خاتمت انتفع بھی تم اپنی انگوٹھی لے لو اور اس سے فائدہ اٹھاؤ تو صحابی نے کیا جواب دیا لا واللہ لا آخذہ ابدا وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں اللہ کی قسم میں اس چیز کو اٹھا ہی نہیں سکتا جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینک دیا ہے آج دیکھ لیجئے کہیں کہیں پر شادی بیاہ میں کچھ لوگ سونے کی انگوٹھی پہنتے ہیں یہ مرد کی بات کر رہا ہوں دلہے میاں کی بات کر رہا ہوں بھائی سونا پہننا مردوں کے لیے حرام ہے عورتوں کے لیے جائز ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا انگوٹھی سونے کی تو آپ نے پھینک دیا اور جب پھینک دیا تو اس صحابی نے اٹھایا بھی نہیں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت ہے وہ لے سکتا تھا کیا کرتا کسی اور کو دے دیتا اپنے گھر والی کو دے دیتا یا کسی اور کو صدقہ و خیرات کر سکتا تھا لیکن کہا نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینک دیا ہے تو میں دوبارہ اس چیز کو اٹھا نہیں سکتا تو ناظرین اکرام یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے دلوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اسی طریقے سے بیٹھا دے آمین ناظرین اکرام جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں کمنٹس باکس میں اپنے خیالات ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کی مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں